जलाली नाम से सबको जैमसी की सलाम और शालूम। और मैं एक दफ़ा फिर आपको खुदा के हुजूर वेलकम करता हूँ और खुदा का शुक्रगुजार हूँ कि उसने हमें मौका दिया है ताकि हम उसके कलाम में से कुछ सीख सकें, जान सकें। इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, भाई लुकमान आ रहे थे, वो कह रहे हैं गाड़ी में अच्छी रोटी लग रहते हैं। वंडरफुल गॉड। आइए खुदा के कलाम में से हम देखेंगे यूहन्ना की इंजील, उसका 10वां बाब, उसकी 10वीं आयत, जॉन चैप्टर 10, और उसकी वर्स भी जो है वो 10 है। फिर इसके बाद हम देखेंगे इफिसियों का खत 6ठा बाब और उसकी 10वीं आयत से 18वीं आयत तक। ये दोनों हवाले बड़े ही मशहूर हैं। मैं आपके सामने इन दोनों हवालों को पढ़ूंगा। पहले हम यूहन्ना की इंजील में से देखेंगे 10वां बाब, उसकी 10वीं आयत। यूहन्ना 10वां अध्याय, उसका वचन 10वां। चोर नहीं आता मगर चुराने और मार डालने और हलाक करने को। मैं इसलिए आया कि वो जिंदगी पाएं और कसरत से पाएं। आमीन। आइए खुदा के कलाम में से इफिसियों का खत देखेंगे। अगर निकाल लिया हो तो पढ़ दें, नहीं तो मैं पढ़ देता हूँ। 6ठा बाब, उसकी मैं इस हवाले को भी आपके लिए पढ़ता हूँ। 6ठा बाब, उसकी 10वीं आयत से 18 आयत तक खुदा का कलाम। गर्ज खुदावंद में और उसकी कुदरत के जोर में मजबूत बनो। खुदा के सब हथियार बांध लो ताकि तुम इबलीस के मंसूबों के मुकाबला में कायम रह सको। क्योंकि हमें खून और गोश्त से कुश्ती नहीं करना है, बल्कि हुकूमत वालों और इख्तियार वालों और इस दुनिया की तारीकी के हाकिमों और शरारत की उन रूहानी फौजों से जो आसमानी मुकामों में हैं। इस वास्ते तुम खुदा के सब हथियार बांध लो ताकि बुरे दिन में मुकाबला कर सको और सब कामों को अंजाम देकर कायम रह सको। बस सच्चाई से अपनी कमर कसकर और रास्तबाजी का बख्तर लगाकर और पाँव में सुलह की खुशखबरी की तैयारी के जूते पहनकर और उन सब के साथ ईमान की सिक पर लगाकर कायम रहो, जिससे तुम उस शरीर के सब जलते हुए तीरों को बुझा सको और निजात का खुद और रूह की तलवार जो खुदा का कलाम है ले लो और हर तरह और हर वक्त और हर तरह से रूह में दुआ और मिन्नत करते रहो और इसी गर्ज से जागते रहो कि सब मुकद्दसों के वास्ते बिला नागा दुआ किया करो। आमीन। हालेलुया। आज बड़े दिनों के बाद मैंने इस तरह से गा सका हूँ और खड़ा हो सका हूँ। आप सबको पता है, जो हमारे व्यूवर्स हैं वो भी जानते हैं कि बड़ा मुश्किल था, बार बार मुझे खांसी और बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ता था। लेकिन शुक्र है कि आज अभी तक मैं आपके सामने खुदा के कलाम के लिए ताज़ा दम हूँ और
مجھے پتہ ہے کہ میں اور بہت دیر تک کھڑا رہ سکتا ہوں اور خدا کے کلام کی خدمت کر سکتا ہوں۔ آج جو ہمارا ٹاپک ہے، ہمارا مضمون جو ہے وہ روحانی جنگ ہے۔ میرے عزیزو، مقدس یوحنا کی انجیل میں خداوند یسوع مسیح کے الفاظ ہم نے سنے۔ وہاں پر 3 چیزوں کا ذکر خداوند یسوع مسیح نے کیا۔ ایک دفعہ پھر دیکھیں گے، یوحنا 10واں باب، اس کی 10ویں آیت۔ چور نہیں آتا مگر چرانے اور مار ڈالنے اور ہلاک کرنے کو۔ یہ چور جو ہے یہ شیطان ہے، ہمارا دشمن ہے۔ پالوس رسول ہمیں واضح طور سے یہ بات بتاتے ہیں، ہماری جو جنگ ہے وہ کوئی جسمانی نہیں۔ ہم جو ایمان لائے ہیں خداوند یسوع مسیح کے اوپر، یسوع ہمارا نجات دینے والا ہے، مکتی دینے والا سیویئر ہے، ہمارا مالک، ہمارا خالق، ہمارا خدا ہے۔ ان کے لیے خدا کے بندہ پولس رسول نے یہ واضح کر دیا ہے کہ ہماری جنگ جو ہے وہ جسمانی نہیں ہے، زمینی نہیں ہے۔ ہماری جنگ جو ہے وہ اسپرچل ہے، ہماری جنگ جو ہے روحانی ہے۔ ہم نے روحانی جنگ لڑنی ہے۔ اس لیے زمین کے کسی بادشاہ اور کسی انسان کے ساتھ، کسی قوم کے ساتھ ہماری لڑائی نہیں۔ ہماری لڑائی، ہماری جنگ جو ہے وہ شیطان کے اور اس کی قوتوں کے ساتھ ہے۔ اور خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ شیطان کیا کرنے کو آتا ہے۔ شیطان کی جو وہ منسٹری کرتا ہے، شیطان جو کام کر رہا ہے، اس کی منسٹری جو ہے وہ 3 چیزوں پر ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا پہلے وہ کیا کرتا ہے؟ آتا ہے اور چرا کے لے جاتا ہے۔ دوسرا اس کا کام کیا ہے؟ مار دیتا ہے۔ اور تیسرا اس کا کام کیا ہے؟ ہلاک کر دیتا ہے۔ اسٹیل، کل اینڈ ڈسٹروائے، یہ اس کی 3 طرح کی منسٹری ہے، جس میں وہ بڑا سرگرم ہے، پرجوش ہے، اور وہ بڑی حد تک کامیاب بھی رہتا ہے۔ پہلا کام کیا کرتا ہے میرے عزیزو؟ وہ چرا کے لے جاتا ہے۔ سونا چاندی، ہیرے جواہرات، یہ ہماری جائیداد کی بات نہیں ہے۔ وہ کیا چراتا ہے؟ سب سے بڑی چیز اس زمین پر جو ہے وہ گاڈز پراپرٹی ہے، خدا کے اثاثے۔ گاڈز پراپرٹی کیا ہے؟ ہم جو دھرمی لوگ ہیں، ہم جو وشواسی، ایماندار بلیورز ہیں، وہ ایمانداروں میں سے ایمانداروں کو، وشواسیوں میں سے وشواسیوں کو چرا کے لے جاتا ہے۔ ایمانداروں میں سے ایماندار روحوں کو نکال کے لے جاتا ہے۔ یہ وہ چوری کرتا ہے۔ اس لیے آج چرچز کے حالات جو ہیں وہ خستہ ہوتے چلے جاتے ہیں۔ ایماندار ایک دوسرے سے پیچھے ہٹتے چلے جاتے ہیں۔ اور وہ پھر گناہ میں بہت ساری جانوں کو مارتا ہے۔ جب وہ گناہ میں مر جاتے ہیں تو میرے عزیزو، حقیقت میں وہ ہلاکت کی طرف جاتے ہیں۔ مرنے میں اور ہلاک ہونے میں، ہلاکت میں فرق ہے۔
وہ ہمیشہ کی ہلاکت میں چلے جاتے ہیں. ایماندار بھی مرتے ہیں پر وہ ہلاک نہیں ہوتے، ڈسٹروائے نہیں ہوتے، تباہ برباد نہیں ہوتے. پر جب کوئی شخص گناہ میں مرتا ہے، ایمانداروں کی سنگت چھوڑ دیتا ہے، بھائیوں کا میل جول چھوڑ دیتا ہے اور گناہ میں مرتا ہے، تو میرے عزیزو وہ ہلاک ہوتا ہے، وہ برباد ہوتا ہے، ڈسٹروائے ہو جاتا ہے ہمیشہ کے لیے. ایماندار ایمان کی حالت میں مرتے ہیں جسمانی طور سے، پر خداوند یسوع مسیح کے آنے پر ان کے پاس یہ امید ہے کہ وہ اٹھائے جائیں گے ہمیشہ کی زندگی کے لیے. اس کے خلاف سو میرے عزیزو، ہم کس طرح سے اس روحانی جنگ کو لڑ سکتے ہیں؟ پولس رسول نے ہمیں میتھڈ دیا ہے. ہم کس طرح سے ابلیس اور اس کی قوتوں پر فتح پا سکتے ہیں. ہم چند ضروری باتوں پر غور کریں گے. ہر ایک ایماندار کو یہ جاننے کی ضرورت ہے، دو باتیں ان کو جاننے کی ضرورت ہے کہ ہم اس جنگ کو، اسپرچل وارفیئر کو کیسے کریں، ہمیں یہ جنگ کیسے لڑنی ہے، اور پھر ہمیں اس بات کا پتہ ہونا چاہیے کہ ہمارے پاس جنگ کے ہتھیار کیسے ہیں اور کون سے ہیں، اور ان کا استعمال کیسے ہم کر سکتے ہیں. میں نے پہلے بھی آپ سے عرض کی، میں نے آپ کو بتایا کہ ہماری جنگ جسم کی جنگ نہیں ہے، کسی انسان، کسی حکومت، کسی بادشاہ کے ساتھ نہیں، کسی قوم، کسی دھرم کے ساتھ نہیں ہے. ہماری جنگ شیطان کی قوتوں کے ساتھ ہے. اس لیے ہمیں شیطان کی قوتوں سے لڑنے کے لیے، اس کی روحانی فوجوں سے لڑنے کے لیے روح کے ہتھیاروں کی ضرورت ہے، اور روحانی سینس میں جاننے کی ضرورت ہے کہ ہم اس جنگ کو کیسے لڑ سکتے ہیں. اور سیکنڈ، ہمارے جو ویپن ہیں ہمیں ان سے اویئر ہونا چاہیے، ہمیں پتہ ہونا چاہیے، بی اویئر ہونے کی ضرورت ہے کہ ہمارے پاس ہتھیار کون سے ہیں اور کیسے اس کا استعمال کیا جا سکتا ہے، اور یہ دشمن کے لیے کتنے خطرناک ہیں. اس سے پہلے کہ کوئی شخص جنگ میں جائے، کوئی فوجی، ہم سب ایماندار فوجی ہیں، جنگ کے لیے ہمیں چنا گیا ہے اور ہم نے جنگ کو چنا ہے. جتنوں نے خداوند یسوع مسیح کو چنا ہے، ایکچولی انہوں نے جنگ کو چنا ہے. یسوع مسیح نے کہا کہ اگر کوئی میرے پیچھے آنا چاہے وہ اپنی خودی کا انکار کرے، اور پھر میرے عزیزو وہ ہر روز صلیب اٹھائے، ہر روز یسوع کے ساتھ چلنا، یسوع کے پیچھے آنا. یہ جنگ لڑنے کے برابر ہے، اور حقیقت میں یہی جنگ ہے. یہ اس جنگ سے زیادہ اثر انداز ہوتی ہے جو دنیا میں جو ملکوں کی آپس میں ہوتی ہے، جسمانی جنگ سے کہیں بڑھ کر ہے. اس سے پہلے کہ کوئی ملک فوج تیار کرے، فوج کے لیے، آرمی کے لیے، یا ایک سولجر کے لیے جو جنگ لڑتا ہے، اس کے لیے 7 بڑی چیزیں غور طلب ہیں، تب ہی کوئی فوجی جنگ کے قابل ہوتا ہے. اگر کوئی شخص کسی فوج میں شامل ہونا چاہتا ہے، جنگ لڑنا چاہتا ہے، تو اس کے لیے اسے پہلے فوج میں بھرتی ہونا پڑے گا. ایسے ہی ہے نا؟
فوجی ہونا اور جنگ کرے، یہ ہو نہیں سکتا۔ پہلی بات، ہمیں فوج میں بھرتی ہونے کی ضرورت ہے۔ کسی بھی جنگ کو لڑنے کے لیے کسی ملک کی فوج میں جانا ضروری ہے۔ اس کے لیے فوجی بننے کے لیے قابلیت کا ہونا ضروری ہے، تندرست ہونا ضروری ہے۔ جب کسی شخص کو فوج میں اپوائنٹ کیا جاتا ہے تو میرے عزیزو، اس کی ہائٹ، اس کا ویٹ، اس کی جسامت کو دیکھا جاتا ہے، اس کی تعلیم کو دیکھا جاتا ہے، اس کے کھانے پینے کو چیک کیا جاتا ہے۔ ہر چیز اگر قابلیت ہے تو پھر ہی وہ فوج میں شرکت کر سکتا ہے۔ ہماری روحانی قابلیت جو ہے ہمیں اس قابل کرتی ہے کہ ہم خدا کی آرمی میں شریک ہو سکیں۔ اور دوسری بات، جنگ لڑنے کے لیے پہلے نمبر پہ ہمیں فوج میں بھرتی ہونے کی ضرورت ہے، اور سیکنڈ کیا ہے؟ بی ٹرینڈ، ٹریننگ حاصل کرنا۔ آج بہت سارے لوگ بغیر ٹریننگ کے خدمت کے کام کو انجام دینا چاہتے ہیں، خدا کا کام کر رہے ہیں۔ یہ نہیں ہوتا کہ آج کسی کو بھرتی کیا اور کل اس کو جو ہے وہ بارڈر پہ جنگ کے درمیان میں جہاں پہ گھمسان لڑائی ہو رہی ہے، گولہ باری ہو رہی ہے اور گنز فائر کی جا رہی ہیں، وہاں پہ اس فوجی کو بھیج دیا جائے۔ ایسے نہیں کرتی کوئی بھی فوج، کوئی گورنمنٹ ایسے نہیں کرتی۔ اس سے پہلے کہ کسی فوجی کو جنگ میں بھیجا جائے اس کو ٹریننگ دی جاتی ہے۔ جتنا فوجی ٹرینڈ ہوگا وہ اتنی ہی بڑی فتح کرے گا۔ ہاللیلویہ۔ آج بڑے دکھ کا عالم ہے، لوگ ٹریننگ جو ہے وہ چرچ کی ٹریننگ لینا نہیں چاہتے، خدمت کی ٹریننگ لینا نہیں چاہتے، کسی پاسٹر کے ساتھ چلنا نہیں چاہتے، 2-4 معجزے کر لیتے ہیں، میریکلز ہو جاتے ہیں تو وہ سمجھتے ہیں کہ ہم سب کچھ ہیں۔ ایسے نہیں ہے۔ یسوع کے شاگرد معجزے کرتے تھے، بدروحوں کو نکالتے تھے، شفا کا کام کرتے تھے، اور یسوع کو انہوں نے نہیں چھوڑا۔ جب تک یسوع اس زمین پر چلا نہ گیا، 3 سال سے زیادہ عرصہ یسوع مسیح اپنے شاگردوں کو ٹرینڈ کرتا رہا۔ میں اور آپ کیسے خدمت کر سکتے ہیں؟ جب تک ہم ٹریننگ نہیں لیتے کیسے جنگ کر سکتے ہیں؟ میرے عزیزو، جنگ کے لیے ضروری بات جو دوسرا کام ہے، ٹریننگ ہے۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ اور تیسری بات، جب کوئی شخص ٹرینڈ ہو جاتا ہے تو پھر اس جنگجو بندے کو جنگ کے لیے ہر وقت تیار رہنا چاہیے۔ ہر وقت، میں نے بولا ہر وقت۔ خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ ہماری جنگ شرارت کی روحانی فوجوں سے ہے۔ شرارت کی فوجوں سے ہماری جنگ ہے، اور شیطان کبھی بھی تھکتا نہیں، اس کی فوجیں کبھی تھکتی نہیں۔ اس لیے ہر وقت ہمیں جنگ کے لیے تیار رہنے کی ضرورت ہے۔ یسوع مسیح جہاں پر جاتے وہیں پر ابلیس کے ساتھ مقابلہ کرتے رہتے۔ وہ پانی میں جا رہے تھے اور ابلیس کی قوتوں نے طوفان اٹھا دیا۔ یسوع مسیح نے وہیں پر طوفان کو ڈانٹ دیا۔ ہاللیلویہ۔ دن ہو رات ہو، ہر پہر میں ہمیں جنگ کے لیے تیار رہنے کی ضرورت ہے۔ ہاللیلویہ۔ مجھے ان خادموں پر بڑا دکھ آتا ہے جن کو کہیں کہ پاسٹر جی، بھائی جی، دعا کے لیے آئیں ہمارے گھر میں یا ہمارے محلے میں،
کسی بھائی بہن کو کوئی بھوت کا سایہ ہے، بدروہیں ہیں، وہ پوزیسڈ ہے، اور بھائی جی آگے سے کیا کہیں، میری تیاری نہیں، میں آج کل کام میں زیادہ رہتا ہوں، میں دعا روزے نہیں رکھتا، تو ایسے خادموں کو خدمت بھی چھوڑ دینی چاہیے۔ ہر وقت جنگ کے لیے تیار رہیں، لیکن ان سب سے اوپر میں نے جو دوسری بات کہی، ٹریننگ بڑی ضروری ہے۔ اپنے پاسٹر کے ساتھ سالہ سال وقت گزاریں، اور اگر آپ کو سیمنری کرنے کا موقع ملے تو اس کو جانے نہ دیں، اور موقع ڈھونڈیں کہ کئی طریقے سے آپ سیمنری کریں، اور پھر جنگ کے لیے ہر وقت تیار رہیں۔ اور پھر چوتھی بات، ابھی جو پہلے بھی میں نے بتایا کہ جنگ کرنے والے کو اپنے ہتھیاروں کا پتہ ہونا چاہیے، اپنے ہتھیاروں کا پتہ ہونا چاہیے۔ پالوس رسول نے افسس کے خط میں جو بات کہی ہے، بار بار کہتا ہے خدا کے ہتھیار باندھ لو، خدا کے سب ہتھیار باندھ لو، تاکہ برے دن، مشکل والے دن، مصیبت والے دن دشمن کا مقابلہ کر سکو۔ ہتھیاروں سے واقفیت ہونی چاہیے۔ ہو فوجی اور اسے ہتھیاروں کا پتہ نہ ہو تو آپ اس کو فوجی سمجھیں گے؟ گن اس کو چلانی نہ آئے، تلوار کا استعمال اس کو کرنا نہ آئے، ٹینکس وہ نہ آپریٹ کر سکے، اور جو ویپنز ہیں، ہم یہاں پر جسمانی نہیں روحانی ویپنز کی بات کر رہے ہیں، آگے جا کے ہم روحانی ویپنز کو بھی سیکھیں گے۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں روحانی جنگ، اور میرے عزیزو ابھی تک ہم نے 3 چیزوں پر غور کیا ہے کہ جنگ کے لیے 3 چیزیں کیا ضروری ہیں، بلکہ 4، چوتھی کو بھی میں بیان کر چکا ہوں۔ پہلی ہے کہ کسی بھی ملک میں اگر کسی نے کسی کو فوج بنانی ہے تو میرے عزیزو سب سے پہلے وہ کیا کرے گا، یا کوئی شخص کسی فوج میں جنگ کرنے کے لیے جانا چاہتا ہے تو اسے سب سے پہلے کسی فوج کا حصہ بننا پڑے گا۔ سیکنڈ جو بات ہے وہ تربیت ہے، ٹریننگ کی ہے، کہ اس کو ٹریننگ کی ضرورت ہے۔ تیسری بات کہ ہر وقت وہ جنگ کے لیے تیار رہے۔ چوتھی بات کہ اسے تمام ویپنز کا پتہ ہو، ہمیں اپنے روحانی ہتھیاروں کا پتہ ہونا چاہیے۔ اور 5ویں بات یہ بھی بڑی خاص ہے، اپنے دشمن سے واقف ہونا۔ ہمیں اپنے دشمن کا پتہ ہونا چاہیے، اس کی اسٹریٹجیز کا پتہ ہونا چاہیے، اس کی چالوں کا ہمیں پتہ ہونا چاہیے، اس کی سرگرمیوں کا پتہ ہونا چاہیے۔ فوج میں ایک رینک ہوتا ہے جس کو او پی کہا جاتا ہے۔ یہ فوج میں خاص جگہ پر ہوتے ہیں جو اپنے دشمن پر نظر جمائے رہتے ہیں، نظر ٹکائے رہتے ہیں، یہ دیکھتے رہتے ہیں کہ جو آگے والی فوج ہے، جو ہمارا دشمن ہے آگے، وہ کیا کرنے والا ہے، وہ کس طرح سے حملہ آور ہوگا، وہ کون سے ہتھیار استعمال کرے گا۔ آج ضرورت ہے کہ کلیسیوں میں بھی او پیز ہوں جو نظر رکھیں، دشمن پر نظر رکھیں۔ میرے عزیزو، عقاب جو ہے وہ نظر میں سب سے، اس کی نظر سب سے باکمال ہے، وہ بلندیوں پر ہوتا ہے، میلوں میل سے چھوٹی سی حرکت کو وہ دیکھ لیتا ہے اور اپنے شکار پر جھپٹتا ہے، اور اپنے دشمن کو بھی دور ہی سے دیکھ لیتا ہے اور اپنا اور اپنے بچوں کا بچاؤ کرتا ہے۔ آج کلیسیاؤں میں او پیز کی ضرورت ہے۔ خدا کے خادم، پاسٹرز
और चर्च में जो प्रॉफिट हैं वो ओपीज हैं। उनको पता होना चाहिए कि शैतान मेरी कलीसिया पर कैसे हमला करने को है। खानदानों के सरबराह जो है वो ओपी की नजर रखें। ओपी जो है वो बड़े ऑफिसर्स होते हैं और दुश्मन की स्ट्रेटजीज को देखते हैं, उनसे बाखबर रहते हैं। और छठी बात, किसी भी फौजी के लिए, किसी भी रूहानी जंग करने वाले के लिए छठी बात जो बड़ी लाजमी है वो ये कि वो अपने लीडर का फर्माबरदार रहे, ओबीडिएंट हो, अपने लीडर की, अपने कमांडर की बात को सुने और उस पर अमल करें। हमारा कमांडर कौन है? जीसस, यीशु मसीह हमारा कमांडर है। अगर आप रूहानी जंग करने के लिए आए हैं, रूहानी जंग में हैं, तो अपने यीशु की आवाज को सुने। यीशु की आवाज के बगैर आप फतह नहीं पा सकते। अपने पास्टर की आवाज को सुने। आपका पास्टर आपको क्या इंस्ट्रक्शंस देता है। अगर आप अपने लीडर की इंस्ट्रक्शंस, हदायत को नहीं सुनेंगे या उस पर अमल नहीं करेंगे तो कभी नहीं हो सकता कि आप फतह पा सकें, आप जंग को जीत सकें। और सातवीं बात, आपके दिल में जो जंगजू हैं, रूहानी जंगजू, उनके दिल में इस बात का यकीन होना चाहिए कि फतह हमारी है। हालेलुया। हमेशा फतह हमारी है। हालेलुया। हमें फतह से बढ़कर गलबा दिया गया है। हालेलुया। इस बात का ईमान रखें कि फतह हमारी है। जब भी आप रूहानी जंग लड़ने के लिए जाते हैं तो दिल में इस बात को याद रखें कि फतह हमारी है। 7 चीज़ें मैंने अभी आपको बताई हैं जो एक फौजी के लिए ज़रूरी है। सबसे पहले तो उसे एक फौज का हिस्सा होना है। सेकंड थिंग, उसे तरबियत पजीर होना है। और तीसरी बात जो है उसे हमेशा जंग के लिए तैयार रहना है। चौथी बात जो है उसे अपने हथियारों से पूरी वाकफियत हो। और पांचवी बात जो है अपने दुश्मन की तमाम सरगर्मियों से वो वाकिफ रहे। और छठी बात, अपने लीडर की फरमाबरदारी करे। और सातवीं बात, हमेशा इस बात का ईमान रखे कि फतह हमारी है। हालेलुया। हमारा यीशु फतहमंद है, हमारा खुदा बाप फतहमंद है। उसने कभी कोई जंग नहीं हारी और ना ही हम किसी जंग को हारेंगे। प्रेज द लॉर्ड। अब दूसरा जो हिस्सा है इसका, जो दूसरा हिस्सा है, जो हमारे स्पिरिचुअल वेपन्स हैं, रूहानी हथियार, हम उनको इस्तेमाल कैसे करें। हमारे रूहानी हथियार हैं कौन से जिनके वसीला से हम दुश्मन और उसकी कुव्वतों पर गालिब आ सकते हैं। शरारत की फौजें, रूहानी फौजें, आसमानी फौजें, जिनकी मिनिस्ट्री है, जिनका ये काम है कि वो हम में से ईमानदारों को चुरा ले और हम में से बथेरों को मार डाले जो कमज़ोर ईमान के हैं, और उनको हलाक कर दे, बर्बाद कर दे, डिस्ट्रॉय कर दे। अब इन हथियारों को हम देख लें कि कौन से हथियार हैं। इफिसियों 6 बाब
यहां पर 7 तरह के हथियारों का जिक्र किया गया है। सबसे पहला जो हथियार है ये रूहानी हथियार है, ये जिस्मानी हथियार नहीं। हम देख रहे हैं रूहानी जंग, और हमारी जंग किसी बादशाह, किसी मुल्क, किसी धर्म, किसी कौम के साथ नहीं। हमारी जंग जो है ईमानदारों, मसीहों जो यीशु पर ईमान रखते हैं, उनकी जंग शैतान और उसकी कुव्वतों के साथ है। आमीन। जो पहला हमारा हथियार है वो क्या है? सच्चाई। पहला हथियार जो है वो सच्चाई है। खुदा का बंदा पौलुस रसूल कहता है, क्योंकि हमें खून और गोश्त से कुश्ती नहीं करना है, बल्कि हुकूमत वालों और इख्तियार वालों और दुनिया की तारीकी के हाकिमों और शरारत की उन रूहानी फौजों से है जो आसमानी मुकामों में है। खुदा का बंदा कहता है, इस वास्ते तुम खुदा के सब हथियार बांध लो ताकि बुरे दिन में मुकाबला कर सको। बस सच्चाई से कमर कस के सच्चाई ये पहला हथियार है। और सच्चाई जो है ये यीशु का एक नाम भी है, राह, हक और जिंदगी मैं हूं। हक जो है वो ट्रुथ है और ट्रुथ सच्चाई है। और खुदा का कलाम बयान करता है कि तुम सच्चाई पर कायम रहो तो सच्चाई तुम्हें आजाद करेगी। जब हमारी जिंदगी में झूठ नाम की चीज नहीं होगी तो मेरे अजीजों हम फतह पाते चले जाएंगे। जितना झूठ होगा हम उतना ही शिकस्त में जिंदगी बसर करेंगे, हारे हुए शख्स की माने। जितना हम सच्चाई जो यीशु है, यीशु का नाम सच्चाई है, हालेलुया, सच्चाई पर कायम रहेंगे, सच्चाई हमारे अंदर होगी। सच्चाई खुदा का कलाम है, सच्चाई खुदा का नाम है। जब हम सच्चाई अपनी जिंदगी में रखेंगे, इस हथियार का इस्तेमाल करेंगे तो मेरे जीजो हम गालिब पाएंगे। दुख और मुश्किलें तो, मुसीबतें तो हैं, लेकिन मेरे जीजो सच्चाई के वसीला से हम गालिब आते चले जाएंगे। और दूसरा जो हथियार हमारे पास है वो रास्तबाजी का बख्तर। ये रास्तबाजी का बख्तर जो है ये दूसरा हथियार है और ये बड़ा लाजम है, बड़ा ही जरूरी है। ये हमारा किरदार है, हालेलुया, ये हमारा किरदार है। रास्तबाजी का बख्तर जो है ये हमारा किरदार है, ये हमारी जिंदगी का लाइफ स्टाइल है। हम जब हमारा किरदार पाक होगा, खुदा के मुताबिक होगा, कलाम के मुताबिक होगा, मेरे जीजो, तब हम उस फौजी की मानिंद होंगे जो फतह करता चला जाता है। हालेलुया। हमारा किरदार पाक हो, चाल चलन पाक हो, रास्तबाजी की जिंदगी, राइचसनेस हमारा किरदार। और तीसरा जो हमारा वेपन है वो है सुलह की तैयारी के जूते। सुलह की तैयारी के जूते। मेरे अजीजों, इंसान जमीन पर बड़ा सफर करता है, बड़ा ही सफर करता है। बहुत सारे लोग भज के जाते हैं लड़ाई वाले हैं, दूसरों की लड़ाई भी अपने ऊपर ले लेते हैं, दूसरों के झगड़ों में भी घुसते हैं।
تو ایسے شخص کو کہا گیا کہ ایسا شخص کس کی مانند ہے جو جنگلی یا آوارہ کتے کی ناک میں نکیل ڈالے. کتنا مشکل کام ہے. ایویں دوسروں کے جھگڑوں میں ہم پڑے رہتے ہیں. ہمیں تو صلح کی تیاری کے جوتے دیے گئے ہیں. یسوع مسیح کی پیدائش پر جو پیغام دیا فرشتوں نے آسمان پر صلح اور زمین پر جن آدمیوں سے وہ راضی ہے, صلح کا پیغام دیا گیا. جب یسوع مسیح کی پیدائش ہوئی, صلح اور سلامتی ہماری زندگی میں صلح کی جو ہمارے اندر جو ایک اسپرٹ ہونی چاہیے وہ صلح کی اسپرٹ ہونی چاہیے, نہ کہ لڑائی کی, نہ کہ بدعتوں کی, ایک دوسرے کی گوسپ کرنے کی. صلح کی تیاری کے جوتے. خداوند یسوع مسیح کو پرنس آف پیس کہا گیا, صلح کا شہزادہ, سلامتی کا شہزادہ, صلح کا شہزادہ. ہم تو اس کو مانتے ہیں. ہم لڑائی جھگڑوں, ہم تفرقوں, ہم ان چیزوں پر بلیو نہیں کرتے. ہم تو صلح پر, صلح کے شہزادے پر ایمان رکھتے ہیں. ہاللیلویا. پہلا ہتھیار کیا ہے؟ دوسرا ہتھیار کیا ہے؟ تیسرا ہتھیار کیا ہے؟ صلح کی خوشخبری. یہ ہماری جنگ لڑنے کا طریقہ کار ہے. روحانی جنگ روحانی طریقے سے لڑی جاتی ہے اور روحانی ہتھیاروں سے. اور چوتھا ہتھیار جو ہے نجات کا خود. یہ بھی یسوع مسیح کا ایک نام ہے, نجات, سالویشن, نجات. اور یسوع مسیح کے نام کا مطلب بھی جو ہے وہ نجات دہندہ ہے. میرے عزیزو, ہم نے نجات پائی ہے یسوع مسیح کے لہو کے وسیلہ سے. ہم نے نجات پائی ہے. جب ہم نے نجات پائی ہے تو نجات ہی ہمارا ایک ہتھیار ہے. ہم نے اپنے گناہوں سے مخلصی پائی ہے, گناہوں سے رہا ہو چکے ہیں اور نجات پالی ہے. تو یہ ایک ہتھیار ہے جو ہمارے دشمن کے لیے بہت خطرناک ہے. جتنے لوگوں نے نجات سالویشن نہیں پائی, اس کا مطلب ہے کہ ان کے پاس روحانی ہتھیاروں کی کمی ہے اور بغیر ہتھیاروں کے جنگ ہو نہیں سکتی, فتح بندی آ نہیں سکتی, جیتی نہیں جا سکتی جنگ. اس لیے ان ہتھیاروں کا ہونا ضروری ہے. سچائی کا ہتھیار, راست بازی کا ہتھیار اور صلح کا ہتھیار اور پھر نجات کا ہتھیار ہماری زندگی میں ہو. جنہوں نے ابھی تک توبہ نہیں کی, پانی کا بپتسمہ نہیں لیا, وہ آئیں, ان کے لیے دروازہ کھلا ہوا ہے. ابھی گریس پیریڈ ہے, فضل کا دور ہے, آپ نجات پا سکتے ہیں. کوئی مشکل نہیں. اپنے گناہ سے توبہ کریں, اقرار کریں کہ آپ گناہ گار ہیں اور کہیں کہ اے باپ ہمیں خداوند یسوع کے لہو سے پاک کر دیں. ہر گناہ پاک ہو جائے گا اور آپ نجات پانے کے لیے, گناہوں کی معافی کے لیے پانی کا بپتسمہ لیں تو آپ غالب آئیں گے. پریز دی لارڈ. یہ ہمارا پانچواں ہتھیار ہے. جو ہمارا چوتھا ہتھیار, اس کو میں اسکپ کر گیا, وہ ایمان کی سپر ہے. ایمان کی سپر, بغیر ایمان کے اس کو پسند آنا ناممکن ہے. میرے عزیزوں, یہ ایک بڑی خوبصورت ترتیب ہے. سچائی ہماری زندگی میں ہے, راست بازی ہماری زندگی میں ہے, صلح ہماری زندگی میں ہے, اور ساتھ جب ایمان ہوگا. اس حصے کو ذرا جب پڑھیے, ذرا بیٹے 15ویں آیت سے آپ ذرا پڑھیں. اور پاؤں میں صلح کی خوشخبری کی تیاری کے جوتے پہن کر اور ان سب کے ساتھ ایمان کی سپر لگا کر, ان سب کے ساتھ ایمان کی سپر.
जब हमारी ज़िंदगी में सच्चाई होगी, जब हमारी ज़िंदगी में रास्तबाजी होगी, जब हमारी ज़िंदगी में सुलह होगी, तो उनके साथ जब हमारी ज़िंदगी में ईमान होगा कि हमारा खुदा हमारे लिए सब कुछ कर सकता है, हालेलुया, हम खुदा में सब कुछ कर सकते हैं और हमारा खुदा कभी किसी जंग को हारा नहीं, वो हमारे साथ जंग करता है। तो मेरे जीजो, हम ईमान रखेंगे कि खुदावंद हमारे लिए कर सकता है, तो हमारे लिए हो जाएगा। जो दुआ ईमान से की जाएगी वो कबूल होती है, वो सुनी जाती है, उसका जवाब आता है। प्रेज द लॉर्ड। हालेलुया। और ईमान की क्या डेफिनेशन है? अनदेखी चीजों का सबूत है। इब्रानियों 11वें बाब की पहली आयत से जब हम पढ़ते हैं, जो चीजें नजर नहीं आती हम उस पर ईमान रखें कि हमारा खुदा हमारे लिए कर सकता है, हालेलुया। और यहाँ तक खुदा का कलाम बयान करता कि जब दुआ करो कि ईमान रखो कि तुम्हें मिल गया है तो मिल जाएगा। हम इस तरह का ईमान अपनी जिंदगी में जब रखेंगे, ये ईमान जो है मेरे जीजो, ये हथियार है और दुश्मन इससे डरता है, इस हथियार से डरता है। ये जितने भी हथियार हैं ये दुश्मन के लिए बड़े खतरनाक हैं। अबलीस इनसे डरता और कांपता है। चौथा हथियार मैंने आपको पहले ही बता दिया, ईमान के साथ निजात। और फिर आगे बढ़े, पढ़ो बेटे। और निजात का फौज और रूह की तलवार जो खुदा का कलाम है, ओके, ले लो। अब जरूरी है कि हम खुदा के कलाम को अपने दिल में जगह दें। कलाम जो है ये हथियार है, एक ऐसा हथियार जिस पर कभी भी अबलीस गालिब नहीं आ सकता, कभी भी नहीं। जब वो आप पर हमला करे, आपको आजमाने के लिए मुख्तलिफ तरह की वो कोशिशें करे, तो खुदा के कलाम से उसका जवाब दें, जैसे खुदावंद यीशु मसीह ने जवाब दिया। और ये कलाम क्या है? ये रूह की तलवार है। ये तलवार कैसी है? जो दो तरफ से है, दो धारी तेज तलवार जो बंद और गूदे को जुदा करती हुई गुजरती चली जाती है, हालेलुया। अबलीस ने जब खुदावंद यीशु मसीह को आजमाया तो यीशु मसीह ने इस तलवार का इस्तेमाल किया, ना कि फिजिकली तौर से। उसने खुदा के कलाम की तलवार का इस्तेमाल किया। जब अबलीस आप पर हमले करे, आपको आजमाए, तो खुदा के कलाम का इस्तेमाल करें। जरूरी है खुदा के कलाम को सुना जाए, जरूरी है खुदा के कलाम को सीखा जाए, जरूरी है खुदा के कलाम पर अमल किया जाए, हालेलुया। खुदा के कलाम का इस्तेमाल करें, सीखें, इसकी तड़प रखें, इसकी भूख रखें। जैसे हम खाने के लिए, पीने के लिए तड़प रखते हैं अजीजों, खुदा के कलाम की तड़प अपने लिए रखें, अपने दिल के अंदर सबसे बड़ी भूख जो रखें वो खुदा के कलाम के लिए, क्योंकि ये खुदा का मुकद्दस कलाम दो धारी तेज तलवार है। और फिर सातवां जो हथियार हमारे पास है, पढ़ो बेटे आगे। और हर वक्त और हर तरह से रूह में दुआ और मिन्नत करते रहो और इसी गर्ज से जागते रहो कि सब मुकद्दसों के वास्ते बिला नाका दुआ किया करो। आमीन। आमीन। ये हमारा सातवां हथियार है। हर वक्त लिखा है कि हर वक्त का मतलब है कि 24 आवर्स, 24 घंटे। कुछ लोग कहते हैं ਐਵੇਂ खुदा ਨੂੰ तंग कीता ਹੁੰਦਾ है। पाकिस्तान में बहुत सारे लोग भाइयों ने ਐਵੇਂ तंग कीता ਹੁੰਦਾ खुदा ने। खुदा का कलाम बयान करता है कि हर वक्त हर तरह से दुआ करते रहो और जागते रहो, दुआ करते रहो। मेरे जीजो, दुआ जो है ये ईमान का भी ईंधन है। ईमान इससे ताज़ा रहता है, ईमान इससे बढ़ता रहता है, हालेलुया।
ये तो लिखा है कि ईमान सुनने से पैदा होता है, सुनना मसीह के कलाम से। ईमान जिंदा जो रहता है ये दुआ से रहता है। अगर आप दुआ कम कर देंगे तो ईमान कमजोर होगा, अगर आप दुआ बंद कर देंगे तो आपका ईमान डेड हो जाएगा। हालेलुया। इसलिए दुआ करते रहें। हमारा जो 7वां खतरनाक हथियार है वो दुआ है। इस हथियार को इस्तेमाल करें। ये जो 7 वेपन आपको और मुझे दिए गए हैं, ये रूहानी जंग करने के लिए, बुरे दिन में इब्लीस का मुकाबला करने के लिए और फतह पाने के लिए दिए गए हैं। मेरे अजीजों, आओ सब रूहानी जंग में जो शरीक हैं, जो पहले हमने 7 नुक्ते देखे कि फौजी के लिए 7 नुक्ते क्या जरूरी हैं, और फिर 7 जो खतरनाक इब्लीस के लिए वेपन है, हथियार हैं, उनका इस्तेमाल करें। हालेलुया। आओ सब दुआ करें और इन हथियारों को अपनी जिंदगी में ले लें और रूहानी जंग लड़ें। हमारी जंग शरारत की रूहानी फौजों से है। जब हम सुलह, जब हम सच्चाई के साथ रास्तबाजी के बख्तर को लगा के रखेंगे, सुलह की तैयारी के जूते पहनेंगे और साथ ईमान की सिप पर होगी मेरे अजीजों, और निजात का खुद हमें पहना होगा, और रूह की तलवार जो खुदा का कलाम जिससे हम भरे होंगे और दुआ की जिंदगी बसर करेंगे। इन 7 हथियारों से दुश्मन कभी भी आप पर गालिब नहीं आ सके। हालेलुया। तब हम फतह पाएंगे और रूहानी जंग में फतह याद होंगे। आमीन।